बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। ज़िंदगी में कभी ना कभी हमें ऐसे लोगों से वास्ता ज़रूर पड़ता है कि जिनको देखने और थोड़ा सा सुनने के बाद हमारा दिल ये गवाही देता है कि ये झूठे हैं। झूठ उनके माथे पे नहीं लिखा होता, झूठ उनके हाथों से भी उन्होंने नहीं लिखा होता, पर जिस लम्हे वो बोलते हैं बात को छुपाते हैं या झूठी बात को इतने एतमाद से करते हैं कि खुद आपका दिल गवाही देने लगता है। हमने ऐसे लोग भी बहुत सारे देखे हैं जो कम पढ़े लिखे होते हैं, आप उनको कम फहम कह सकते हैं, नादान कह सकते हैं, पर अपने ताईं वो बहुत समझदार होते हैं। वो अपनी झूठी बात को, अपने झूठ को, अपने फ्रॉड को, अपने फरेब को सच्चा साबित करने के लिए किसी भी लम्हे अल्लाह की कसम खा सकते हैं। इससे आगे जाएंगे तो कुरान पाक की कसम खा सकते हैं, अपने घर वालों की, अपने अजीज़ों की, किसी की भी खा लें। जो चीज़ ज़िंदगी में मैंने सीखी, और ये सिखाई किसने? अल्लाह की पाकीज़ और पाक किताब ने, कि जो शख्स बार बार और बात बात पे कस्में खाए वो झूठा है, और ये अपने ऐब को छुपाने के लिए और अपनी बात की बेवज़नी को वज़न में डालने के लिए ये काम करता है। आप सोचिए, कुरान पाक मेरे रब ने तो कस्में खाने के लिए पैदा नहीं किया, ना उसको भेजा इसलिए कि इसकी कस्में खाई जाएं, उस पर हल्फ उठाए जाएं उसके। या तो कसम आप अपनी बात सच्ची साबित करने के लिए उठाओगे या किसी दूसरे को झूठा साबित करने के लिए। तो दोनों सूरतों में इस्लाम में, दीन में उसका मंशा ये है ही नहीं है। खुदा ना खास्ता, 100 दफ़ा खुदा ना खास्ता कहीं कोई गलती हो जाए, कोई मसला हो जाए, तो वहाँ गवाह लाने का हुक्म है, कस्में उठाने का नहीं है। कसम के मामले में हमेशा आप वो ज़्यादती कर जाते हो जो बज़ाहिर आपके दिल को इल्म होता है, आपकी रूह भी जानती होती है, इसलिए उसकी सज़ा भी ज़्यादा है। कुरान पाक की कसम उठाएंगे तो सोचें, ये ख़ुद कुरान पाक की भी तौहीन है। अल्लाह ने ये भेजा पढ़ने के लिए, अल्लाह ने ये भेजा ओढ़ने के लिए, सीखने के लिए, अल्लाह ने ये भेजा जीने के लिए, ओबे करने के लिए। इसलिए थोड़ी भेजा था कि उस खाली ग़िलाफ़ के ऊपर हाथ रखो और कहो कि मैं इसकी कसम उठाता हूँ। अदालतों में जो झूठे लोग होते हैं, प्रोफेशनल, वो भी बिना किसी खौफ के कुरान पाक के हाथ रख के कसम उठा लेते हैं। उनको कभी खौफ भी नहीं आता कि इतना बड़ा गुनाह उनसे सरजद हो रहा है। ये कतमान हक है, हक बात को छुपाना। यानी हम पे जो वाजिब है वो शहादत हक है, सच्ची बात की शहादत देना, सच्चाई की शहादत देना, गवाही देना। और आप किसी छोटी मोटी बात पे, किसी छोटे मोटे फ़ायदे के लिए झूठी कसम उठाने के आदी हो जाओ और आपको लगे कि लोग इस बात को मान लेंगे और मेरा झूठ छुप जाएगा, तो छुपता नहीं है। मैं कभी सोचता हूँ ये झूठे लोगों में इतनी हिम्मत कहाँ से आती है कि वो अल्लाह की या उसके कलाम की कसम उठा लेते हैं। पिछले दिनों एक ख़ातून अपने बेटे को लेके मेरे पास आई, इनको 12-14 साल का होगा, और उन्हें बहुत तकलीफ़ थी कि ये बात बात पे कसम उठाता है। और पिछले दिनों उसने कहीं ज़रा सी बात पे बहन भाई आपस में लड़ाई हुई, तो उसने कहा मैं कुरान पाक की कसम उठाता हूँ। इनफैक्ट ये लम्हा वो था जब उसकी वालदा डर गई, खौफज़दा हो गई। इसलिए झूठी कसम उठाना, जहाँ गुस्ताखी है वहाँ आप अल्लाह की किबरियाई को भी ललकारते हैं, इनफैक्ट उसको चैलेंज करते हैं। आपके अंदर इतनी गुस्ताखी आ जाती है कि आप सोचते हैं कि अल्लाह को इस बात का क्या इल्म, मैं उसकी झूठी कसम खाऊंगा। आप उसको इन्वॉल्व कर रहे हो अपने मामलात में, और उसके नाम पे जब झूठ बोलेंगे तो आप सोचें वो कैसा उसको माइंड करेगा। कहा जाता है कि 5 अज़ाब हैं जो कम से कम होते हैं झूठी कसम खाने के लिए। वो ख़ुद ख़ातून जब अपने बेटे के लिए परेशान थी तो उनका जायज़ परेशानी बनती थी कि अभी उसकी आदत बनेगी। अच्छा, आदत बनने में 40 दिन लगते। बार बार उन दिनों जब इंसान बोलता जाता है, दोस्तों में, घर में, आते जाते, बाज़ार में, इवन पैसे किसी से लेते वापस करते, अल्लाह की कसम मैंने इतने दिए हैं। यानी दुकानदार बाज़ बार पैसे ले के इनकार कर देता कि मैंने लिए ही नहीं है, और उस पर कसम भी खा लेते हैं। आपको क्या लगता है, क्या वाकई इतना वो उस वक्त भूल गया होता है? ये हज़ियान नहीं है, इनफैक्ट ये तो बाज़ दफ़ा विलिंगली, एफर्टलेसली वो इतना झूठ बोल जाते हैं कि आपको अपने पे शर्मिंदगी होने लगती है कि इसने तो कसम उठाई है, अल्लाह की कसम उठाई है, कुरान पाक की कसम उठाई है। या बाज़ लोग अपने किसी प्यारे की कसम उठाते हैं, मैं अपनी माँ की कसम उठाता हूँ, मैं अपने बाप की कसम माँ की कसम पे ज़्यादा होता है।
سیانے کہتے ہیں کہ جس کی قسم اٹھاؤ گے اس کو موت آتی ہے اور اس پہ پڑ جاتی ہے. اسی طور پہ کہا یہ جاتا ہے کہ جن لوگوں نے جھوٹی قسمیں اٹھائیں نہ صرف ان کو دنیا میں عذاب بھگتنا پڑتا ہے تو آخرت میں جو عذاب کے درجے ہیں سب سے بڑا تو یہ کہ اللہ اس کی طرف رخ نہیں پھیرے گا, منہ نہیں کرے گا, اتنا اس کو ناپسند کیا جائے گا. اور اس روز اگر اللہ کی نظر کرم نہ ہوئی تو سب بچ جائیں گے, وہ نہیں بچے گا جس نے یہ غلط حرکت کی ہوگی. نمبر 2, ایسے بدقسمت لوگوں کے لیے اللہ کی جو رحمت کی نظر ہے اس سے بھی محرومی ہوگی. اللہ اس کو گناہوں سے پاک نہیں کریں گے, اس کو معافی نہیں ملے گی اور جہنم میں اس کے لیے ایک گہرا گڑھا ہوگا. اور دنیا میں جو بھی قسمیں زیادہ اٹھاتا ہے وہ چاہے اپنی شکل بدلے, چاہے دینی شکل بنا لے, چاہے لمبے چوغے پہن لے, جب بھی وہ دکان پہ کھڑا ہو کر یا زندگی میں لمبی لمبی بار بار قسمیں, جو قسمیں کھائے گا بار بار وہ جھوٹا ہوگا. یہ ایک HR میں ہمارے ایک اصول بنایا جاتا ہے کہ جب لوگ آتے ہیں نا ادارے میں لیٹ آئے اور آپ نے بھی سوال نہیں کیا, بغیر سوال کیے کوئی بندہ وضاحت کرنے لگ جائے تو ہمارے یہاں کا انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے. سوال کریں آپ جواب دیتے ہو تو چلیں جواب میں جھوٹ سچ کی آمیزش ہو سکتی ہے, چونکہ کوئی بات بھی مکمل سچی نہیں ہوتی اور کوئی بھی سچ مکمل طور پہ سچ نہیں ہوتا, کہیں نہ کہیں اس میں غلطی, آمیزش, کوئی اضافہ کمی بیشی ضرور ہوتی ہے. لیکن جب بندہ کوئی قسم کھا کے کہتا ہے کہ یس میں یہ بات کر رہا ہوں تو وہ تیقن نہیں ہے, وہ جعلی طور پہ اس کو سپورٹ دے رہا ہوتا ہے قسم کی, اللہ کی یا اس کے نام کی یا کلام کی. یہ گستاخی اپنے بچوں کو ابھی سے بتانی چاہیے کہ نہیں کرنی. یہ گستاخی ایسی چیز ہے جو آپ کے نامہ اعمال کو اجر سے خالی کر دیتی ہے. حضرات اپنے آپ کو سچا ثابت کرنے کے لیے کبھی قسم کی طرف مت جائیے. قسم آپ کو چاہے اپنے کسی رشتے کی اٹھانی پڑے, قسم چاہے آپ کو اللہ کے کلام کی اور کتاب کی اٹھانی پڑے یا اللہ کے نام کی اٹھانی پڑے, یہ بوجھ پڑ جائے گا, اس کا نقصان ہے, فائدہ کوئی نہیں ہے. تو اس وقت لگتا ہے شاید اس سے فائدہ ہو جائے, دوسرا کبھی مانتا بھی نہیں ہے, لیکن اس وقت وہ اگر یہ کہے کہ یہ قسم تجھ پہ الٹی پڑے گی تو ہمیشہ پڑ جاتی ہے. ہم نے لوگوں کو جھوٹی قسموں کی وجہ سے مرتے, بے حال ہوتے, ایون مالی طور پہ زوال کا شکار ہوتے اور لوگوں کی نگاہوں سے گرتے دیکھا. یہ فکر اگر ماں کو نہیں ہوگی اور باپ کو نہیں ہوگی تو اور کس کو ہوگی؟ یہ فکر بھائی کو بھی ہونی چاہیے, یہ فکر دوستوں کو بھی ہونی چاہیے. یعنی جو بھی ہمارا پیارا ہے, ہمارے آس پاس ہے, اگر کسی کی وجہ سے اس لت میں مبتلا ہو گیا, اس عادت میں مبتلا ہو گیا, تو میرا خیال ہے دیٹس دا مومنٹ جب ہم کو ڈرنا چاہیے, جب اس کا ہاتھ پکڑ کے اس کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے کہنا چاہیے کہ مجھے تم سے بہت پیار ہے, تم بہت پیارے ہو, تم بہت اچھے ہو, تم بہت خوبصورت ہو, پر اگر یہ وجود تمہاری کسی ایک عادت کی وجہ سے, کمی کوتاہی کی وجہ سے جہنم کی آگ کا حصہ بن گیا تو کتنے دکھ کا لمحہ ہوگا. ساری زندگی, ساری کمائی, ساری اچھائی سب ضائع ہو جائے گی, چونکہ صاحب جھوٹی قسمیں کھاتے رہتے. عدالتوں میں جس بندے کے بارے میں پتہ چل جائے کہ یہ جھوٹی قسم کھاتا ہے اس کی گواہی دوبارہ نہیں لی جاتی. فقہ میں بھی کسی ایک بندے کی گواہی, یعنی بعض فقہ نے ایسے لوگوں کی احادیث لینے سے انکار کیا کہ جس کے باپ نے جھوٹ بولا, جس کے راوی سے کوئی اس طرح کی کمی کوتاہی ہوئی, ساری کریڈیبلٹی ضائع ہو جاتی ہے. تو زندگی تو ہم ساری گزارتے کس لیے ہیں؟ گواہی کے لیے. زندگی ہماری کریڈیبلٹی اسٹیبلش کرتی ہے, ہمارے اعمال, ہماری نیکی, ہماری خوبی, ہماری خوبصورتی یہ ہوتی ہے کہ لوگ ہماری گواہی دیتے ہیں. اگر ہم کو اپنی گواہی دینے کے لیے خود ہی جھوٹی قسمیں اٹھانی پڑے تو کسی کے بھی جھوٹا ہونے کے لیے کافی ہے کہ وہ قسم اٹھاتا ہے, سچی ہو یا جھوٹی, اس سے اللہ رحم. اللہ کے رسول نے بہت وضاحت سے یہ فرمایا تھا کہ اپنی دکان کا, اپنے مال کا جو سامان ہے وہ قسمیں اٹھا اٹھا کے مت بیچو. جو چیز اللہ کو اور اس کے رسول کو ناپسند ہے اس میں خیر ہو نہیں سکتی. وقتی طور پہ اگر فائدہ ہوتا بھی ہوگا تو اینڈ آف دا ڈے یہ ڈھل جائے گا بڑے نقصان میں, اور آپ کے نامہ مال سے وہ ساری خیر رخصت ہو جائے گی, اور وہ سارا فائدہ جو آپ نے اس جھوٹی قسم کی وجہ سے, ہاں کہیں آپ کو اپنی سچائی ثابت کرنی ہو تو آپ کو گواہ لانا چاہیے. گواہ کی ضرورت, گواہ کی اہمیت اور اس کا جملہ آپ کو اس سارے مصیبتوں سے بچا لیتا ہے اور آرام سے. ابھی تو گواہی بندہ نہیں ہے تو ویڈیو کی مل جاتی ہے, آڈیو کی مل جاتی ہے. کچھ ایسی چیز ہو جو آپ کو اپنے منہ سے یہ کام نہ کرنا پڑے, کوئی دوسرا ٹول یا دوسرا فرد آپ کو اس عذاب سے
یا آزار سے بچا لے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔